عمران اپنے گھریلو جھگڑوں سے بہت تنگ تھا۔ ڈاکٹر صاحب، جب سے میری شادی ہوئی ہے روزانہ کی لڑائیاں، روزانہ کے جھگڑے، میں تنگ آ چکا ہوں۔ اب آپ ہی بتائیں میں کروں تو کیا کروں۔ آپ ایک کام کیجیے، آج آپ جب گھر جائیں اور دروازہ کھلے تو مسکرا کے گھر میں داخل ہوئیے گا اور اپنی بیوی سے کہیے گا تھینک یو، اور جب وہ آپ کا کوئی بھی کام کرے تو آپ اسے تھینک یو کہیے، اور اس کے بعد ایک ہفتے بعد میرے پاس آئیے۔ ڈاکٹر صاحب، میں یہاں آپ کو اپنا مسئلہ بتانے آیا ہوں، آپ مجھ سے مذاق کر رہے ہیں۔ یہ تھینک یو وینک یو بولنے سے کیا ہوگا؟ آپ کو جو کہا جا رہا ہے آپ وہ کیجیے اور پھر ایک ہفتے بعد آئیے گا۔ ماہر نفسیات سے مشورے کے بعد جب کامران پہلی دفعہ اپنے گھر گیا، جیسے ہی اسے اپنی بیوی نظر آئی، اس نے اسے بیوی مارے حیرانی کے چکرا گئی۔ اسی طرح گاڑی کی چابی ملنے پر اس نے کہا ایک ہفتہ۔ کامران نے ماہر نفسیات کے کہنے پر مکمل عمل کیا، نتیجتاً اس دن کے بعد اس کے گھر میں لڑائی جھگڑے ختم ہو گئے۔ جب کامران دوبارہ اس ماہر نفسیات کے پاس گیا، ڈاکٹر صاحب، شادی کے بعد سے یہ میرے سات دن جو ہیں زندگی کے سب سے زیادہ خوبصورت اور سکون دہ دن تھا۔ تھینک یو ڈاکٹر۔ میں نے کوئی سائنس استعمال نہیں کی، بلکہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ اللہ کا سب سے زیادہ شکر کرنے والا بندہ وہ ہے جو اس کے بندوں کا سب سے زیادہ شکر ادا کرتا ہے۔